औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का ये लाइव पूरा फुल अपडेट रहेगा। आज का ये अपडेट तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि कम से कम पूरा अपडेट देखें और 6 मिनट तक का ज़रूर से ज़रूर वीडियो वॉच करें। और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें। तो माशाल्लाह से अब ये देख सकते हैं अभी पूरा ये लाइव अपडेट क्लोज व्यू रहेगा आगे साइड से, और पूरा फिर आपको सफ़ा मरवा साइड का और बाहर का जितना भी अपडेट है स्ट्रीट साइड का पूरा अपडेट मिलेगा। और डेली मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। इंडिया के टाइम से 6 बजे वीडियो पोस्ट हो जाती है। और आने वाले टाइम में रमज़ान का भी अपडेट पूरा आप लोगों को देखने को मिलेगा, इफ्तार से लेकर तरावी से लेकर। तो अभी जिसने भी चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया ज़रूर ज़रूर करें और पूरा एक एक अपडेट देखें माशाल्लाह से। और कल के वीडियो में काफ़ी लोगों ने जो कमेंट किया आज उनके सभी के नाम रीड होंगे, और जो नहीं कह पाते और जो कमेंट करते हैं, अल्लाह तमाम लोगों की सारी जायज़ दुआएं कबूल अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अरमान मारूफ आमीन, मोहम्मद 2141 आमीन। तो दोस्तों वीडियो चलती रहेगी, और अगर आपको वॉइस नहीं सुनना है या खाली लाइव अपडेट देखना है तो वॉइस को साइलेंट करके पूरा अपडेट देख सकते हैं। पूरा ही अपडेट आज का अपडेट है, और इसी के वीडियो के आगे बयान भी रहेगा तो वो भी सुने और अमल करें काफ़ी लॉन्ग अपडेट के साथ। डॉक्टर मुदस्सिर आमीन, सिराजुद्दीन आमीन, मोहम्मद जुबैर आमीन, सजिस्ता बानो आमीन। तो काफ़ी लोग आमीन लिखते हैं और एक दूसरे कमेंट में लाइक भी करते हैं, तो क्या पता किसका आमीन कबूल हो जाए। तो ज़रूर ज़रूर लाइक करें और ये सामने का आप लोग लाइव भी देखें माशाल्लाह से। काफ़ी आज का जितना भी खूबसूरत ये लाइव चल रहा है आप लोगों को मैं पूरा एक अपडेट देता रहूँगा, और साथ ही साथ सभी का जो कमेंट का है वो भी लाइव अपडेट में बताऊँगा। और किसी का कमेंट होता है नहीं होता है तो ज़रूरी नहीं है दोस्तों आपका स्क्रीन पर कमेंट होता है, बट आप लोग कमेंट करके जाएँ, डेली कमेंट करके जाएँ। वीडियो के बाद भी सभी कमेंट रीड होता है। फरजाना अकबर, अल्लाहू अकबर, यास्मीन दरवेश आमीन, नज़्मा आमीन, सफ़ा सुभान अल्लाह। तो अभी जितने भी लॉन्ग कमेंट है वो भी होंगे। फातिमा सुल्ताना, दुआ करे मेरे औलाद के परेशानी दूर हो जाए बोलकर इंशाल्लाह आमीन। और एक ही कमेंट करें दोस्तों, 2-3 कमेंट ना करें। नुसरत अदनान भी भाई हमारे लिए दुआ करें। मक्का इंडिया से है, आप इंडिया के लोगों को भी दिखाइए आमीन। तो दोस्तों जो इंडिया का ग्रुप आता है, एक भाई ने किया है कि अदनान भाई जो इंडिया के जो ग्रुप है उनको दिखाइए, कोई ग्रुप में आया है इनका। तो जो इंडिया के ग्रुप है सभी का टाइमिंग अलग अलग है, और जो जितने टाइम मिल गए वीडियो शूट के अंदर तो वो आप लोगों को पूरा दिखाया जाता है, क्योंकि कोई अलाउ करता है कोई नहीं करता। कोई हिसाब से पूरा आप लोगों को जो ग्रुप का है अलग अलग कंट्री के हो गए या इंडिया या पाकिस्तान के हो गए, जहाँ का भी उनका जो ग्रुप आता है ट्रैवल वाला, तो जो अलाउ करते हैं उनका हो जाता है। और ज़्यादातर मैं कोशिश करता हूँ कि जो ग्रुप के आते हैं उनका थोड़ा सा वीडियो बनाऊँ, लेकिन कभी कभी टाइम से भी जो टाइम में होता है वो टाइम में एंट्री होती है, कभी नहीं होती, तो वो सब देखना पड़ता है। कोशिश ये करूँगा नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर ज़रूर आपको ग्रुप का दिखा सकूँ। मीर समीर 1764 मेरे लिए भी दुआ करें ज़रूर, और मेरा नाम लेना ज़रूर आई एम फ्रॉम मीर समीर। तो 4 मिनट का दोस्तों ये लाइव हो चुका है, कम से कम 2 मिनट का, और ये पूरा लाइव देखे और पूरा एक एक लाइव अपडेट देखे। सुबह से लेके पूरा ही आपको अपडेट देखने को मिलेगा शाम तक का या ईशा का। और जो नाइट का व्यू रहता है दोस्तों वो काफ़ी लॉन्ग में रहता है, और काफ़ी पूरा एक एक लाइव आपको दिखाता हूँ पूरा, जिसमें फुल अपडेट के साथ पूरा ये अपडेट रहेगा। और प्रोफेसर अजमेरी आमीन, इस्माइल खान माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, आई लव यू अल्लाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खान पाक आमीन सुम्मा आमीन, फातिमा सब्बीर आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल जज़ाकल्लाह खैर। तो आप सभी के बहुत बहुत शुक्रिया जितने लोगों ने भी कमेंट किया, अल्लाह पाक तमाम लोगों की सारी जायज़ दुआएं कबूल अता फरमाए आमीन। जितने लोग भी जो डेली कमेंट कर रहे हैं और पूरी बात कह रहे हैं अपनी जो दुआ के लिए बोले हैं, अल्लाह पाक सभी की सारी तमाम जायज़ दुआएं कबूल अता फरमाए आमीन सुम्मा आमीन।
और पूरा आज का ये जितना भी आया, कल के वीडियो में जो लाइक आया 374 आया है, तो रिक्वेस्ट आप सभी से 300 के ऊपर टारगेट है, जरूर जरूर पूरा करें और कम से कम पूरा ब्लड देखें फुल क्राउड के साथ। आज के मंदिर था तो ये 6 मिनट का हो चुका है। अब इसके बाद बयान ऐड हो रहा है, तो बयान जरूर जरूर सुनिए और अमल करें। उसके बाद इनका भी ईमान गया के वो भी कल्ब में मुकम्मल रासिक होगा। हो, आखिरत मुस्तहज़र हो। तो ये जो अक्सर तबका हर उम्मत में जो है नाफरमानी ने अपनी जिंदगी गुजारी, और उनमें जो अल्लाह जल्ले शानो ने हर जमाने में अहले हक को अल्लाह ने खड़ा फरमाया, उनको दावत दी और अपना अपना पैगाम उनके जरिए से, अपने बंदों के जरिए से, जिनके अंदर अल्लाह जल्ले शानो ने खैर देखी, उनसे अल्लाह ने काम लिया हर जमाने में। वयामरुना बिल मारूफ वतन वतन, और अल्लाह फरमा रहे बुराई से रोकने वाले। कुंतुम खैरा उखरिजत लिन्नास तअमरुना बिल मारूफ वतनहौना अनिल मुनकर वतुमिनुना बिल्लाह। जब तक अल्लाह के ज़ाती आली पर यकीन नहीं होगा, अल्लाह के वादों पर यकीन, तो मेहनत कर नहीं सकता आदमी। सबसे पहले अपनी या अल्लज़ीना आमनू अलैकुम अनफुसकुम ला तुज़िकूम मन दल्ला इला हदैतुम, कि तुम्हारे नैन भी जो है बताइए, तुम्हारे नैन भी जो है अल्लाह से कोई भी नाफरमानियत को नुकसान नहीं पहुंचाएंगी, ज़रर नहीं पहुंचाएंगी। तो अपनी ज़ात से अमल करना है। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़निहि व सिराजम मुनीरा। रहमत दो आलम सासम को रोशन चिराग फरमाया, चिराग से चिराग जलता है। अल्लाह जल्ले शानो ने मुखलिसीन के जरिए से हर जमाने में हिदायत को अल्लाह ने आम फरमाया, और माहौल को बदला, जमाने को बदला, अमाल को बदला, ईमान को जो है दुरुस्त अल्लाह ने फरमाया। ईमान अपने अकीदे को अल्लाह ने सही फरमाया उलमाए कराम के जरिए से। अल्लाह जल्ले शानो ने विरासत, सही विरासत के अंबिया के वारिस जो है वो अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। उनकी विरासत के उलमा वारिस है। अल्लाह जल्ले शानो ने कुरान में अफराद के और कौमों के वाक़यात अल्लाह जल्ले शानो ने अपने कुरान अज़ीम में जिक्र फरमाए। अल्लाह हमें कुरान की तफसीर पढ़ने की, उसकी तर्जुमे की जो है कोशिश और समझने की अल्लाह हमें तौफीक अता फरमाए। पूरी इंसानियत के लिए और क़यामत तक के लिए, हर फर्द के लिए अल्लाह ने कुरान में अपने कलाम में रहबरी रखी। अल्लाह जल्ले शानो ने एक बस्ती का जिक्र फरमाया। अल्लाह जल्ले शानो ने दावत के एतबार से जितने किस्से और जितने वाक़यात दीन के लिए जिन्होंने कोशिश की, कुर्बानियाँ दी, अल्लाह जल्ले शानो ने उसको जरूर जो कुरान में जिक्र फरमाया कि अल्लाह के दीन के लिए कैसी कोशिश और कैसा जानवर लगाए, अल्लाह के दीन के लिए अपना ताल्लुक अल्लाह से सही करे। रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी और पाकीज़ा तरीके हमारी जिंदगी में आए, उसके लिए कैसी मेहनत करें। तो हर जमाने में जो अल्लाह की नाफरमानियाँ और अल्लाह से दूरी जो आम थी, लेकिन उसमें अल्लाह जल्ले शानो ने अहले हक को अल्लाह ने खड़ा जो है उनसे काम लिया। अल्लाह हमें भी जो है ऐसी जमात में शामिल फरमाए जिनके साथ जो है तूबा लहुम, यानी रहमत दो आलम साहब ने उनके लिए जो बशारत फरमाई, खुशखबरियाँ फरमाई, अल्लाह जल्ले शानो बशारतों में शामिल फरमाए। और नाफरमानों में अल्लाह जल्ले शानो अल्लाह से जो दूरी इख्तियार करने वाले बंदों इंसानों में शामिल न फरमाए। तो अल्लाह जल्ले शानो ने हर जमाने के अफराद दावत का तज़किरा कुरान में जो इस जमाने में जो जिन अफराद ने किया अल्लाह ने उसका जिक्र फरमाया। ये बस्ती का वाक़या अल्लाह जल्ले शानो कुरान में सूरह अहक़ाफ़ में जिक्र फरमाते हैं। आयत नंबर 56 है। वसअलहुम अनिल क़रयति अल्लती कानत हादिरतल बहर إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لما تعظون قوما الله مهلكوهم أو معذبوهم عذابا شديدا قالوا معاذرات إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. अल्लाह जल्ले शानो का अजीम कलाम है। एक बस्ती का अल्लाह ने जिक्र फरमाया, और आपन अपने हम सरे यहूदियों लोगों से बतौर तंबी के। आयत का तर्जुमा खुलासा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ले शानो फरमा रहे कि यहूदी जो आपके तरफ में, जो आपके
مدینہ کی طرف میں، مدینہ کے اندر بھی، مکہ مدینہ منورہ میں جو یہود جو مقیم میں رہنے والے ہیں، ان سے اس بستی والوں کا تذکرہ کریں، اس بستی والوں کو جو کہ دریا کے شور کے قریب آباد تھے، اس وقت کا حال پوچھے کہ جب وہ ہفتہ کے بارے میں حج شرعی سے نکل رہے تھے، یہودیوں کو اللہ نے حکم دیا تھا بنی اسرائیل کو کہ وہ ہفتے کے دن جو سنیچر کے دن کوئی کام میں مشغول نہ ہو، پورے دن اللہ جل شانہ کی عبادت میں مشغول ہے اور اللہ کی اطاعت کے ساتھ اپنے جو دن گزارے، لیکن انہوں نے ہفتے کے دن کی قدر نہیں کی، تو اللہ نے ان کی آزمائش کی کہ کون ایمان میں جو ہے وہ اپنے ایمان میں پختہ ہے اور اپنے ایمان میں جو ہے جمے ہوئے ہیں استقامت کے ساتھ، کیونکہ اللہ جل شانہ تو زبردست جو ہے بذات الصدور یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، اللہ جل شانہ آنکھوں کی خیانت کو اور دل میں جو خیالات پیدا ہوتے ہیں اسے بھی جاننے والے ہیں، یعلم سرکم وجہرکم ویعلم ما تکسبون، جو اللہ جل شانہ سب سے پہلے یہ بات فرما رہے تم خود چھپ کر کوئی عمل کرو اور اعلانیہ کوئی عمل کرو، مجمع میں کوئی عمل کرو، اللہ جل شانہ چھپے ہوئے عمل کو بھی جاننے والے اور اعلانیہ عمل کو بھی جاننے والے ہیں، ان باتوں کو یہاں تک کہ تمہارے جو دلوں میں خیالات آتے اللہ جل شانہ اس کو بھی جاننے والے ہیں، اور جو عمل جو بھی اچھے برے اعمال کرو اللہ جل شانہ سب سے باخبر اللہ جل شانہ کی ذات ہے، تو وہ ہفتے کی ان کی آزمائش ہوئی، وہ سمندر کے کنارے ان کی بستی تھی، مچھرے تھے وہ، ان کی جو ہے ذریعہ معاش جو اس کے ذریعے سے تھا، تو وہ جو ہفتے کے دن جو ہے وہ اللہ نے اب مچھلیاں خوب ظاہر ہوتی اور اللہ نے اس دن منع کیا کہ کسی دوسرے کاموں میں لگنے سے، تو ان کی آزمائش یہ ہوئی کہ ہفتے کے دن بہت مچھلیاں آتی سمندر کے اوپر نظر آتی اور اللہ نے منع کیا اس وجہ سے مجبوراً، یعنی اللہ کی دلجوئی کے ساتھ اور جو ہے بشاشت قلب کے ساتھ انہوں نے عمل نہیں کیا، بلکہ ان کے دلوں میں یہ بات تھی کہ کیسے جو ہے یہ جو اللہ نے منع کیا اور اس ہفتے کے دن زیادہ مچھلیاں ہوتی ہیں اور زیادہ جو دنیا حاصل ہو سکتی ہے اور دنیا کا نفع مل سکتا ہے، تو انہوں نے تدبیر اختیار کی، پہلے اس کا ترجمہ بیان فرما دوں، جبکہ ان کے ہفتہ کے روز ان کے دریا کی مچھلیاں ظاہر ہو کر ان کے سامنے آتی تھی، اور جب ہفتہ کا دن نہ ہوتا تو ان کے سامنے نہ آتی، ہم ان کی اس طرح شدید آزمائش کرتے تھے، اللہ جل شانہ فرمائے کہ ہم ان کی ضرور شدید زبردست آزمائش کی ان کی، یوم سبتیم شرعا ویوم لا یسبتون لا تأتیہم کذالک نبلوہم بما کانوا یفسقون، یعنی اور دنوں میں مچھلیاں نظر نہیں آتی ان کے لیے اور دشواریاں ان کو ہوتی یا ان کو سخت سزا، اس سبب سے کہ وہ پہلے سے بے حکمی کیا کرتے تھے، تو انہوں نے جو کیا کیا، انہوں نے کہ ہم ان کی اس طرح شدید آزمائش کرتے تھے اس سبب سے کہ وہ پہلے سے بے حکمی کیا کرتے تھے، پہلے سے نافرمان تھے، اور اس وقت کا حال پوچھے کہ جب ان میں سے ایک جماعت نے یوں کہا کہ تم ایسے لوگوں کو کیوں نصیحت کرتے ہو جو اللہ کے نافرمان ہیں، جن کو اللہ تعالیٰ بالکل ہلاک کرنے والے ہیں یا ان کو سخت سزا دینے والے ہیں، انہوں نے جواب دیا کہ تمہارے اور اپنے رب کے روبرو عذر کرنے کے لیے، اور نیز اس لیے کہ شاید یہ ڈر جائیں، اس لیے کہ کل قیامت میں ہمارا جو ہے ہماری پکڑ نہ ہو کہ تم نے ان کو اللہ کی نافرمانی سے کیوں نہ روکا، تو اللہ کے سامنے جو حجت ہماری ہو جائے، اور دوسری بات یہ کہ یہ شاید اللہ سے ڈر جائے، اپنی معصیت اور نافرمانی سے رک جائے، تو یہ کیا کرتے ہفتے یعنی ایک دن پہلے جمعہ کو یا جو ہے جمعہ کے بعد اتوار کو ایک دن پہلے یا 2 دن پہلے جال ڈال دیتے سمندر میں، اور جو ہے ہفتے کے دن جو کچھ نہیں کرتے اللہ کی عبادت میں مشغول رہتے، تو یہ ساری حرکتیں اللہ جل شانہ جاننے والے تدبیریں کرنے لگے، چالاکیاں کرنے لگے، اور جو ہے اتوار کے دن جو ہے وہ اپنی جو جال میں مچھلیاں ہوتی ہیں ان کو پکڑ لیتے، تو وہ جو ظاہری طور پر تو جو ہے وہ اللہ کی عبادت میں مشغول تھے، لیکن جو ہے وہ عمل کے اعتبار سے اللہ جل شانہ تو جاننے والے دن کے حال کو، ایک دن پہلے جو تدبیر اور چالاکیاں کرتے تھے اللہ وہ جاننے والے، دوسرے دن جو ہے وہ اس کو مچھلیاں پکڑ کر جال میں پھنس جاتی اس کو لے لیتے، اور جو دونوں کام کرتے عبادت میں مشغول رہتے اور دوسری طرف اللہ کی نافرمانی کرتے، اسی لیے فرمایا کہ تقویٰ اصل یہ ہے کہ اللہ کی نافرمانی سے رکنا، عبادت چاہے جتنی ہم انسان کر لے، جتنی اللہ کی جو ہے اطاعت کر لے، تقوی کے بغیر اللہ کے تعلق کے بغیر وہ اللہ کے مقبول نہیں بن سکتی، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ جل شانہ صرف اور صرف تقوی والوں کی کاروائیوں کو اور تقوی والوں کے عمل کو قبول کرتے ہیں، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تو خوب جاننے والے تھے
تو یہ چالاکیاں جب کرنے لگے تو ان کے وہ رشتے داری تھے، کہیں بھائی تھا، کہیں والد تھے، کہیں باپ تھے، کہیں ماموں خالو تھے، سب رشتے دار تھے، ان کو جو ڈراتے تھے اللہ سے ایسی چالاکیاں اللہ سے مت کرو، اور جو ایسی جو تدبیریں مت کرو جس سبب سے اللہ کا عذاب تم پر آ پڑے. تو وہ جو ہے ان میں سے نیک لوگوں میں سے ان سے کہنے لگے کہ کیوں ان کو دعوت دے رہے ہو کہ اللہ کے غضب اور اللہ کے جو ہے شدید جو ان پر جو اللہ کا عذاب آئے گا. تو ان کو ڈرانا جو بیکار ہے، لیکن وہ کہتے کہ کل قیامت میں اللہ کے سامنے مضر کر سکے اور یہ شاید اللہ سے لڑ جائیں، اپنی معصیت سے گناہ سے رک جائیں. سارا دن تو عبادت میں گزارتے ہیں، لیکن جس طرح دوسری طرف اللہ کی نافرمانی، اللہ کی جو ہے ایسی تدبیریں کرتے ہیں. تو وہ جو ہے وہ کہتے تھے شاید سو آخر جب وہ اس امر پہ جمے رہے، نافرمانی پہ جمے رہے جو انہوں نے سمجھانے والوں نے سمجھایا تھا، یعنی نہ مانا، تو ہم نے ان لوگوں کو تو بچا لیا جو اس بری بات سے منع کیا کرتے تھے، جو دین کا کام کرنے والے اور اللہ کی معصیت سے روکنے والے تھے، اللہ نے انہی میں سے ان کو بچا لیا. اور ان لوگوں کو جو حکم مذکورہ میں زیادتی کرتے تھے، حد سے زیادہ جو اللہ کی نافرمانی میں اصرار کرنے والے تھے، اللہ نے کیا کیا، ان کو سخت عذاب میں گرفتار کیا، پکڑا، اللہ کا کوڑا ان پر پڑا، اللہ کے غضب کا. وہ یہ کہ وہ اللہ کی نافرمانی میں مصر ہو گئے، یعنی جب وہ جس کام سے ان کو منع کیا گیا تھا اس میں حد سے نکل گئے تو ہم نے ان کو برائے یعنی اپنے عذاب میں پکڑ لیا. اور اللہ نے فرمایا کہ تم سب کے سب بندر اور خنزیر بن جاؤ. قلنا لهم كونوا قردة خاسئين، اللہ نے فرمایا تم سب کے سب، اللہ نے ان کے مسخ کا عذاب، ان کے چہرے جو بندروں جیسے ہو گئے، ان کے اعضاء اور خنزیر جیسے بن گئے. تو جب یہ دعوت دینے والے انہی لوگوں رشتہ داروں میں سے، تفسیر کے اندر یہ بات ان آیتوں کے اندر سورہ اعراف کی آیت جو اللہ، تو اس میں جو ہے جب نیک لوگوں نے ان کو دعوت دی، اپنے رشتہ داروں کو سمجھا، نہیں سمجھے تو وہ بستی سے نکل کر بستی سے ایک طرف ہو گئے. وہ سارے نیکوکار جو اللہ کے مطیع فرما بردار بندے تھے، وہ اللہ کی خالص عبادت کرنے والے تھے، وہ چالاکیاں کرنے والے نہیں تھے. آج ہم مسلمانوں کے اندر اکثر طبقہ دین میں چالاکیاں کرنا، مفتیان اکرام کے بعد جانا، ایسا ہمارے معاملے ان شاء الله ده باخر سؤال. اس عمل کو ترک کر دیتے، چھوڑ دیتے. پھر فرمایا دوسرا زمانہ آیا، اس کے بعد جو کوئی مسائل پوچھنے آتے مسلمان علماء اکرام سے ایمان والے، تو جو ہے مانتے تھے لیکن حجت کرتے تھے کہ یہ کہاں لکھی اور کیسے یہ مسائل اور کہاں سے یہ مسائل کو افزا کیا، کیسے نکالا، تو حجت کر کے مان لیتے تھے. تھوڑی حجت Ja, nie poнимаю, on что туда залез вообще? اب تیسرا زمانہ Мурат! ایسا آیا ہے کہ کوئی مسائل سننے کے باوجود اللہ کی اطاعت کے لیے تیار نہیں. اللہ جل شانہ امت کی حفاظت فرمائے. ایسے بھی مسلمان ملیں گے کہ دو بہنوں کو اپنی نکاح میں رکھا ہے، سب کچھ جاننے کے باوجود اپنی بڑی بڑی معصیت میں، بڑے بڑے گناہ میں جو امت جو اپنی زندگی اور اللہ کی معصیت میں لگی. اور نافرمانوں کو اللہ کا عذاب اور اللہ کی پکڑ، فرعون، حامان، شداد، پورے واقعات قرآن میں دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل کرتے ہیں. تو نیک کاروں کے ساتھ اللہ کی نصرت اور تائید ہمیشہ شامل حال رہی. اور جب حجت دعوت دینے والے اللہ کے دین کی دعوت کا حق پورا کر دیتے ہیں، جب جو کوشش صحیح کر کے تھک جاتے ہیں، اس کے بعد اللہ نے نشان کے نیک کاروں کے ساتھ کی نصرت ہوتی ہے اور نافرمانوں کے اللہ کو گرفت فرماتے ہیں. شرط یہ کہ صحیح طور پر صحیح بات پہنچانا ہوگا، اسی لیے ہمت دکھانا. تو دوستو آج کا یہ پورا ٹیسٹ دیکھ کر
تھا اور جس میں میں نے پورا اپلوڈ شروع سے لے کر آخر تک بہت ہی مزہ تھا کافی شریف کا اندر صبح کے باہر پورا ایک اپڈیٹ آپ لوگوں کو دیا اور پورا ایک فل اپڈیٹ تھا. اللہ پاک آپ سبھی کو یہاں آنا نصیب عطا فرمائے آمین. جو لوگ آ چکے ہیں ان کو بار بار آنا نصیب عطا فرمائے اور جو نہیں آئے اللہ پاک ان تمام لوگوں کو اپنے آنکھوں سے دیکھنا ہے منظر نصیب عطا فرمائے آمین ثم آمین. آج کا یہ لائف تھا. تاریخ ہے آج کی جو 22 جنوری 2025 کا. یہ پورا فل اپڈیٹ کے ساتھ اپڈیٹ تھا ماشاء اللہ سے. اسماعیل خان ماشاء اللہ، حمیدہ صبیر آمین، فاطمہ سلطان السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرحان خان انڈیا سے راشد خان ہمارے لیے دعا کریں، مدینے کے صحت کریں آمین ثم آمین. چلتے ہیں دوستوں نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ.